खुशामदीद नाजरीन, कैपिटल वॉच में आपका होस्ट अदनान हैदर। एक और अलमनाक सान्या आज इस मुल्क पर गुजरा। एक और बड़ा हमला हुआ, दहशतगर्दी का हमला हुआ। और अफसोसनाक बात यह है कि एक मरतबा फिर इल्म के रखवालों पर, कलम के शहसवारों पर हमला हुआ, अहले इल्म पर हमला हुआ, दरसगाह पर हमला हुआ, जहाँ पाकिस्तान के नौजवान तालिब इल्म अपने इल्म हासिल कर रहे थे, उन नौजवानों पर हमला हुआ। अफसोसनाक दिन था आज पाकिस्तान की तारीख़ में एक मरतबा फिर, जब बादशाह खान यूनिवर्सिटी चारसदा पर दहशतगर्दों ने हमला किया और 4 दहशतगर्द बताए गए अब तक। और हमला कामयाब रहा या हमला नाकाम हुआ, ये बाद का सवाल होगा। सवाल ये है कि क्या दहशतगर्दों को रोकने के लिए नेशनल एक्शन प्लान में उठाए गए पॉइंट्स पर अमल नहीं हुआ, या नेशनल एक्शन प्लान में कहीं कुछ कोताही रह गई थी कि अभी तक 1 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, जिस पर नेशनल असम्बली में और सेनेट में बहस भी हो चुकी कि कितना अमल दरामद हुआ नेशनल एक्शन प्लान पे। और जैसे ही साल का इख्तिताम हुआ था तो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी एक खुशी खबर सुनाई थी सबको कि 2016 अमन का साल होगा इस मुल्क के लिए। तमाम पार्लियामेंटेरियन ने अज़म किया था कि 2016 में डेफिनेटली पाकिस्तान के लिए एक अमन का साल होगा और नेशनल एक्शन प्लान पे भरपूर अंदाज में अमल दरामद होगा। लेकिन अफसोसनाक खबर आज एक मरतबा फिर जब यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म पर हमला हुआ और दहशतगर्द यूनिवर्सिटी में घुसे, और 20 जो तादाद अभी तक बताई जा रही है, जिसमें 20 शहादतें हुई, नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल, और वो लोग जो अहले इल्म थे, जो इल्म हासिल कर रहे थे, तालिब इल्म थे, निहत्ते तालिब इल्म थे, जिन पर दहशतगर्द बुज़दिलाना हमला था, इसको बुज़दिलाना हमला कहेंगे और इसकी मज़म्मत भी करेंगे। आज पूरा मुल्क सोगवार है और उन शहीदों को याद कर रहा है जिनका खून आज उन नापाक अज़ाइम जिनके थे दहशतगर्द उनके हाथों हुआ। डेफिनेटली पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान के नौजवान, इनका जज्बा हमेशा मजबूत रहेगा और दहशतगर्दी के हर हमले की हम मज़म्मत करेंगे। और हम चाहेंगे कि 2016 में जो अज़्म किया था चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, उसको पूरा किया जाए। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि 20 जनवरी आज तारीख़ है, 20 दिन गुजरे 2016 के, और अब तक मुख्तलिफ़ हमलों में 61 शहादतें हो चुकी हैं। क्वेटा का हमला, मर्दान का हमला, फिर खासादार चौकियों पर किया जाने वाला हमला, और फिर आज का हमला। ये बड़े हमले हैं जो कि 20 दिनों में हो चुके हैं। 20 दिन में 4 से ज़ायद बड़े हमले इस मुल्क में हुए, जो कि इशारा देते हैं कि दहशतगर्दी और दहशतगर्दों के अज़ाइम अभी तक ख़त्म नहीं हुए। और इन सारे हमलों के लिंक्स अफ़गानिस्तान से जाके जुड़ते हैं। अफ़गानिस्तान का बॉर्डर आज भी सेफ़ नहीं, और अफसोसनाक बात यह है कि नेशनल एक्शन प्लान में कहीं नहीं जिक्र किया गया अफ़गानिस्तान बॉर्डर को लेके, अफ़गानिस्तान में के ज़रिए होने वाली दहशतगर्दी को लेके। हिंदुस्तान की जो इन्वॉल्वमेंट अफ़गानिस्तान में नज़र आती है, ना ही उस पर कुछ खुलकर बात की गई। क्यों ये तमाम अहम पॉइंट्स पसे पर्दा हैं, क्या इन पर बात नहीं करनी चाहिए? और आज का दहशतगर्दी का हमला क्या मैसेज छोड़ गया पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए और अमन के लिए? इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे मुस्लिम लीग नून से मेंबर नेशनल असम्बली मोहम्मद मुइन भट्टू साहब। मुइन साहब खुशामदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेंबर नेशनल असम्बली सिराज मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। सर खुशामदीद। ANP से KPK की जो रिप्रेजेंटेटिव जमात समझी जाती है, और लोग कहते हैं, और ANP भी इस बात को क्लेम करती है कि वो KPK की नुमाइंदा जमात है, हैदर अली शाह साहब। सर खुशामदीद। मुइन साहब आपसे ही शुरू करेंगे। नेशनल एक्शन प्लान में बहुत हमारे वज़ीर दाखिला ने भी खुलकर उस पर एक ब्रीफिंग दी कि हमने काफ़ी उस पर अमल किया। तो आज के हमले को और नेशनल एक्शन प्लान को, दोनों को सामने रखें तो क्या नताइज निकलते हैं? देखें जी, जहाँ तक आज के साने का ताल्लुक़ है, तो सबसे पहले तो हम जो नौजवान, जो तालिब इल्म, जो असातिज़ा या जो पाकिस्तान के कीमती शहरी, उनकी जानें ज़ाया हुई हैं और जिन्होंने जामे शहादत नोश किया है, उस पे हम उनके लवाहिकीन के साथ उनके गम में बराबर के शरीक हैं। और यकीनन ये इतना बड़ा साना है कि इसने पूरे मुल्क को गम गुसार कर दिया है और पूरे मुल्क में एक अफसोस की लहर दौड़ गई है। मगर एक बात मैं समझता हूँ कि ये जो दहशतगर्दों की जंग है ना, ये जंग दिस इज़ अगेंस्ट पाकिस्तान, दिस इज़ अगेंस्ट द होल नेशन ऑफ पाकिस्तान। जब ये सारे मुल्क की जंग है, ये दहशतगर्द पूरी कौम के दुश्मन है, हमारे मुल्क के दुश्मन है। और इस जंग का मुकाबला मैं समझता हूँ कि हमें पूरे मुल्क के सियासतदानों को, पूरे मुल्क के अवाम को, पूरे मुल्क के इदारों को
مل کے یکجا ہو کے مقابلہ بھی کرنا چاہیے، اخلاقی طور پہ بھی، باتوں سے بھی، خیالات سے بھی، عملی طور پہ بھی، اور اتفاق رائے سے بھی، جہاں تک حکومت، جہاں تک دیکھیں یہ ایک نیشنل صرف ایشو نہیں ہے، بلکہ یہ ایک انٹرنیشنل ایشو. اس کے پس منظر میں کیا کیا سازشیں ہیں، پاکستان کے خلاف سازشیں ہیں، اسلام کے خلاف سازشیں ہیں، یہ بڑا لمبا ایک موضوع ہے. مگر آج کے سانے کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ جہاں تک حکومت پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان پروٹیکشن ایکٹ جو ہے اس کا انعقاد اسی وجہ سے عمل میں آیا کہ پاکستان کو ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے قومی اسمبلی کو یا حکومت کو، اداروں کو اس طرح کے اختیارات دینے کی ضرورت تھی، اور وہ ملک کی سلامتی کے لیے تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تمام پارٹیز جو تھیں، پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی تھیں، ان کی کنسنسس بھی تھی. تمام پولیٹیکل پارٹیز وہ لائل ہیں، ملک سے لائل ہیں، اور اس ایشو پہ اگینسٹ ٹیررزم یہ میں کہوں گا کہ ایک پازیٹیو سائن ہے اوورآل آج کے سیناریو میں. اور ود دی پیسج آف ٹائم پاکستان میں یہ ایک بہتری آئی ہے دہشت گردی کو لے کے، تاکہ تمام دہشت گردی کے معاملے میں تمام پولیٹیشنز، تمام پولیٹیکل پارٹیز یہ ایک پلیٹ فارم پہ ہیں، ان کی ایک سوچ ہے، اور اسی سوچ کا نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان پروٹیکشن ایکٹ جو ہے وہ اگینسٹ ٹیررزم وہ آیا. اور اس پہ جہاں تک عمل درآمد کا تعلق ہے، میں یہ نہیں کہ کوئی ہم یہ کہہ سکیں کہ حکومت نے، موجودہ حکومت نے وہ ٹیررزم سارے کا سارا ختم کر دیا ہے، مگر گزشتہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے اس ایکٹ کو آئے ہوئے یا اس پہ عمل درآمد شروع ہوئے. مگر اس دوران آپ نے یہ دیکھا کہ ود دی پیسج آف ٹائم ایک سینس آف سیکیورٹی اوور آل ملک میں امپروو ہوئی ہے. دہشت گردی ختم نہیں ہوئی، مگر سینس آف سیکیورٹی امپروو ہوئی ہے. اور اگر سینس پورے ملک میں آپ کہہ رہے ہیں کہ سینس آف سیکیورٹی امپروو ہوئی، لیکن دہشت گردی کم نہیں ہو رہی. دہشت گردی ختم نہیں ہوئی، کم ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی. اور اس کے بارے میں کبھی بھی یہ اوور کلیم نہیں کیا ٹھیک ہے حکومت نون نے. لیگ کا بھی، مطلب جو حکومتی جماعت ہے اس کا بھی، میڈیا کے لوگوں کا بھی، کہ دہشت گردی کم ہو رہی ہے. 20 دنوں میں 4 سے زائد حملے ہوتے ہیں، 61 سے زائد لوگ شہید ہو جاتے ہیں اس حملوں میں، یونیورسٹیز پر حملہ ہوتا ہے. تو کہاں، کس طرح کا نیشنل ایکشن پلان ہے اور پروٹیکشن ایکٹ ہے کہ وہ سیکیورٹی ایک اویئرنیس آئی، لیکن دہشت گردی کم نہیں ہوئی. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ کم دہشت گردی نہیں کہیں گے، زائد دہشت گردی کہیں گے، کیا ہوگا یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ایک بہت بڑا سانحہ ہے جس کے ہم پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور سارے جتنے لوگ بھی اس میں ہرٹ ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، شہداء کو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ان کے درجات بلند کر دے اور صبر دے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو امن نصیب کرے. پاکستان ایک سافٹ گارڈن ہے دنیا کے ہر قسم دہشت گردوں کے لیے. اچھا، اب اس سے کس طرح ہم بچیں گے؟ اس سے تب بچیں گے کہ ہر بندہ اپنے آپ کو اس ملک کا شہری، ہر شہری یہ سمجھ لے کہ یہ میرا گھر ہے، میں نے اسے بچانا ہے. جو بھی بندہ ان کو اس قسم کا ملے، راستے میں، گلی میں، شہر میں، جہاں بھی اس کے ایریا میں، اس کو چاہیے کہ اس کا وہ جانچ پڑتال کرے، نئے آدمی کا کرے. اب بھی ایسے اسکول کالج ہیں جہاں پر لوکل شناخت کے لوگ نہیں پڑھتے، باہر کے لوگ پڑھتے ہیں. اس پر دھیان دینا چاہیے اور ہمیں زیادہ الرٹ ہونا چاہیے. یہ اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے. اگر یہ سافٹ پلیس ہے ٹیررسٹ کے لیے تو ایکشن پلان پہ تو 1 سال سے زائد کر سکتے ہو. کام اس پر ہو رہا ہے، بہت زبردست ہو رہا ہے، لیکن کتنا ہوا ہے اس کا بھی ہم میجرمنٹ نہیں کر سکے. یہ ہم نہیں میجر کر سکے. ٹھیک ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ آج کے حملے کو ہم یہ نہ کہیں کہ ایکشن پلان پہ عمل نہیں ہو رہا، اس پہ ہو رہا ہے. اس پر ہو رہا ہے، بے شک ہو رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ دیکھیں افغان بارڈر کتنا بڑا ہے. اب ہم ہر ایک چیز کو، مسائل کو وسائل کے سامنے لائیں گے کہ ہمارے پاس ہمارے جتنے مسائل ہیں، وسائل کتنے ہیں. ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم پورا کا پورا جتنا بھی افغان بارڈر ہے اس کو صحیح طریقے سے سیل کر سکتے ہیں.
क्या वहाँ हम छावनी बना सकते लेकिन हैं? सराज साहब, क्या आप समझते हैं कि अफगान बॉर्डर पे को सील के बगैर या कंट्रोल के बगैर दहशतगर्दी कम हो सकती है? कोई और तरीका है? और तरीका तो ये है कि हम जिस तरह सोच है गवर्नमेंट की, मौजूदा गवर्नमेंट की, पॉलिटिशियंस की, कि हम कहीं भी किसी किस्म का यहाँ पाकिस्तान में और अफ़गानिस्तान के साथ एक्चुअली ये जो हो रहा है ये सेबोटाज कर रहा है हमारे उस पीस मिशन को जो अफ़गानिस्तान के साथ हो रहा है। ठीक है, ठीक है। और लेकिन उस पीस मिशन में तालिबान शामिल नहीं है। देखें, तालिबान को हमने एतमाद में नहीं लिया हुआ उस पीस मिशन। जो भी है ये उसी के लिए, उसी पीस टॉक को हमारा ये सेबोटाज कर रहा है। और दूसरी बात, इसके पीछे ये क्यों इस तरह हो रहे हैं जगह जगह पर, आप शायद एक चीज को भूल रहे हैं, तो जो पाक चाइना कॉरिडोर है, बिल्कुल, कितने मुल्क हैं जो इसके अगेंस्ट है। ठीक है, सी पैक पे भी इस पे अहम इशू है दहशतगर्दी को बढ़ाने में। शाह साहब, तालिब इल्मों पे हमला होता है और KPK में सबसे ज्यादा स्कूल्स पे, APS पे भी हमला हुआ, फिर अगेन KPK में बादशाह खान यूनिवर्सिटी पे हमला हुआ। सॉफ्ट जगह मिल गई इतना यूनिवर्सिटी और स्कूल एरिया जहाँ दहशतगर्द हिट करते हैं। बिल्कुल, ये बहुत संगीन वाक़या है। इससे पहले PC का भी था, तो यही कहेंगे कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे जो लोग इसमें शहीद हो गए और जो ज़ख्मी हुए। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जब से ज़रब अज़ब शुरू हुआ था, पहले तो ये था कि फ़ौज और जो पार्लियामेंट थी वो एक पेज पे नहीं थी। वो हम चाहते थे कि तमाम जगहों पे ऑपरेशन हो, नॉर्थ में, साउथ में, सब जगहों पे, लेकिन अब हो रहा है। उस वक्त नहीं हो रहा था, तो अब हो रहा है। तो जो फ़ौज का काम था वो तो सही हो रहा है मेरे ख्याल में, लेकिन जो नेशनल एक्शन प्रोग्राम था वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा। अगर वो होता सही, अगर वो होता सही तो फिर इस तरह के मसाइल से हमें गुजरना नहीं पड़ता था। क्योंकि अगर फौज काम कर रही है तो फिर पुलिस को भी काम करना चाहिए। अगर नेशनल एक्शन प्लान पे अमल नहीं हो तो उस पे कुछ भी नहीं। लैग कौन कर रहा है? आर्मी लैग कर रही है या हुकूमत की जानिब नहीं, से? ये हम सब कर रहे हैं। ये सिविल सोसाइटी का भी काम है, फौज का, पार्लियामेंट का भी काम है, मुंतखब नुमाइंदों का भी काम है। लेकिन हम कोई भी दूसरा, मेरे ख्याल में, मैं तो जहाँ तक मेरी सोच है, कोई दूसरा उसमें शामिल नहीं है, सिवाय कोई फौज अपनी के, जिम्मेदारी, सिवाय फौज के कोई सर, अपनी जिम्मेदारी आपने ले नहीं रहा। मैं थोड़ी सी मेरे भाई को मिसकंसेप्शन हो रही है कि जो फौज काम कर रही है वो नेशनल एक्शन और पाकिस्तान प्रोटेक्शन एक्ट का ही हिस्सा है, वो वही काम कर रही है। लेकिन इसमें तमाम इदारे, तमाम लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज शामिल हैं। अब देखना ये है कि मैं ये कहूँगा कि अंडर दिस सर्कमस्टांसिस पाकिस्तान इतने क्राइसिस से दो चार है, तो डिफरेंट आस्पेक्ट से अगर देखें, एनर्जी क्राइसिस देखें, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल देखें, एक्सटर्नल प्रेशर देखें, टेररिज्म देखें, और अंडर दी सर्कमस्टांसिस मैं समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ, मैं ये अपार्ट फ्राम पॉलिटिकल एफिलिएशन बात कर रहा हूँ, इसलिए नहीं कि मैं नून लीग से मेरा ताल्लुक है। मैं कहता हूँ कि जी अंडर दी सर्कमस्टांसिस के पाकिस्तान को अल्लाह ने एक मोस्ट एक्सपीरियंस्ड एंड फॉर द फर्स्ट टाइम ए सीजन्ड पॉलिटिशियन इन शेप ऑफ मियाँ नवाज शरीफ तो इससे पहले नहीं थे। इससे पहले तीन दफ़ा का तजर्बा मियाँ नवाज शरीफ को भी नहीं था, और ना ही पाकिस्तान को कभी इतना एक्सपीरियंस्ड एडमिनिस्ट्रेटर, एक्सपीरियंस पॉलिटिशियन की क़यादत कभी मैसर आई है। और अब ये भी मैं कहूँगा कि अगर लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज दे आर डूइंग देयर बेस्ट जॉब, वो पुलिस हो, वो आर्मी हो, वो प्राइम मिनिस्टर हो, इन हालात में जो पाकिस्तान के हालात हैं और जिस तरह पाकिस्तान ने, हुकूमत ने, पाकिस्तान के पॉलिटिशियन ने, फोर्सेस ने, ये सिर्फ एक मिनट सिर में, जिस तरह से हमने टेररिज्म का मुकाबला किया है और टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए जितना हम आगे बढ़े हैं और जिस तरह हमने ये दुनिया में साबित किया है, हम तो यहाँ ठीक है, ये बात अफसोसनाक है कि अभी टेररिज्म ख़त्म नहीं हुआ, हो सकता है इस पर कुछ और वक्त भी लगे, खुदा जाने कितना वक्त लगे, लेकिन जो अज़म है, कौम का जो अज़म है, जो इदारों का अज़म है, उससे हमें ये मुस्बत तवक्को रखनी चाहिए कि इंशाअल्लाह ताला इसी दौर में, इसी हुकूमत में, इन्हीं सियासतदानों के जरिए इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि लोग पाकिस्तान से पूछेंगे कि दहशतगर्दी का मुकाबला कैसे। वो तो खैर अब भी फ्रांस पूछता है कि हम कैसे। सर सिराज साहब, APS में हमला हुआ था, स्कूल बंद हो गए थे, फिर उसके बाद इंस्ट्रक्शन आई थी कि गार्ड होना चाहिए, बाड़ लगनी चाहिए, बैरियर होना चाहिए।
اس حملے کے بعد کیا پھر اسٹوڈنٹس اور یونیورسٹی اور اسکول کا جو ٹائم ہے وہ رک جائے گا اور نئی انسٹرکشنز آئیں گی؟ ہمارے ہاں ایک رواج ہے کہ ہر حادثے کے بعد پروٹیکشن کے لیے سوچتے ہیں، اور اس پر باتیں پہلے بھی ہوئی ہیں، ہم نے اس پر فلور پر بھی بات کی ہے کہ اس سے پہلے کہ کوئی حادثہ ہو ہماری انٹیلیجنس سوسائٹی جو ہے وہ تھوڑی سی کمزور ہے. سر دنیا مانتی ہے کہ انٹیلیجنس سٹرونگ ہے، دنیا وہ مانتی ہے. انٹیلیجنس نہیں، میں لوکل انٹیلیجنس، پولیس انٹیلیجنس کی بات کر رہا ہوں. آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا، ایک زمانے میں ہر ولیج میں ایک بندہ ہوتا تھا پولیس کا، Special branch. اس کو رپٹی کہتے تھے، ہاں رپٹی، رپورٹی. ہاں. اس کا کام تھا کہ کون ہے جو غلط قسم کا بندہ ہے اس کا وہ رپورٹ کرتا تھا پولیس ڈپارٹمنٹ میں، اور 30 روپے اس کی تنخواہ اس زمانے میں. ٹھیک ہے. تو یہ وہ سسٹم جو ہے نا وہ میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں جس خان کی صاحب آپ تو بات کہتے ہیں کر کہ ریفارمز آیا نا، پولیس ریفارمز آیا KPK دے میں. آر ناٹ اکوپڈ. جو اکوپمنٹ ان کو چاہیے، جس طریقے سے اکوپڈ ہونا چاہیے وہ اتنے اکوپڈ نہیں ہے. اس میں بہت ٹائم لگے گا، یہ اس طرح نہیں، یہ باتوں سے تو کام نہیں ہوتا. جب تک ہم اکوپڈ ہوتے ہیں، جب تک ہمیں ٹائم لگتا ہے، تب تک اس طرح کے حملے ہم سہتے رہیں گے. نہیں، اس طرح نہیں. ہماری فارن پالیسی اس پر کام کر رہی ہے. انشاءاللہ اللہ کرے کہ ہم فارن پالیسی میں شاہ صاحب مضبوط ہو فارن جائیں. پالیسی کام کر رہی ہے. کیا پاکستان کی فارن پالیسی اس قابل ہے کہ نیشنل ایکشن پلان اور پھر امن کا عزم لے کے 20 دنوں میں 4 سے 5 بڑے حملے ہو گئے؟ نہیں، میں تو دیکھو آپ ایجنسی کی بات کر رہے ہیں کہ ہماری ایجنسیاں اچھی ہے. جس ملک کی ایجنسی اچھی ہو اس کے لوگ 60 ہزار لوگ نہیں مرتے. اس کے ایسے نہیں ہوتے کہ ایک جگہ پہ حملہ ہوا پھر دوسری جگہ پشاور میں دوسری جگہ 2 دن میں 2 حملے ہوتے ہیں. کہ یہ کون سی ایجنسی ہماری آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری ایجنسی سب سے اچھی؟ نہیں، دنیا مانتی ہے نا سر. کون دنیا مانتی ہے؟ میں تو نہیں مانتا. اگر میں محفوظ نہیں، میں کس طرح مانوں؟ میں تب مانوں گا کہ میں محفوظ ہوں، میرا ہر شہری محفوظ ہوں، تب میں مانوں گا کہ میری ایجنسی ٹھیک ہے، تب میں مانوں گا کہ میری سیکورٹی ٹھیک ہے. اگر میں 60,000 مروں گا اور روزانہ مروں گا اور کسی جگہ محفوظ نہیں رہوں گا، میں کس طرح کہہ سکتی ہوں کہ میری سیکورٹی ٹھیک ہے یا میری ایجنسی ٹھیک ہے؟ میں تو کبھی بھی نہیں کہوں گا. دیکھو 9/11 واقعہ ہو گیا، میں ڈیفنس کمیٹی میں تھا، پینٹاگون میں گئے تو ادھر ہمیں کہا گیا کہ ایک ہفتے میں ہمارے 24 چھوٹے بڑے میٹنگ ہوتے ہیں انٹیریئر سیکورٹی کے لیے، ہوم لینڈ سیکورٹی. ہمارے کدھر ہوتے ہیں جی؟ بس ضرب عضب شروع ہو گیا، نہ کسی کو سر کا پتہ ہے نہ کسی کو پیر کا پتہ ہے. یہ تو ہونا چاہیے کہ ہر جگہ پہ، ہر ضلع میں ہماری فوج، دو اعتراض ہیں. ہماری قومی اسمبلی، ہمارے صوبائی یہ ہمارے ممبر بیٹھے. کسی ضلع میں ایسی میٹنگ ہوتی ہے؟ پی ٹی آئی نے بھی ایک چھوٹا سراج صاحب نے جو ایشو اٹھایا بڑا اہم تھا کہ ایک پولیس والا ہوا کرتا تھا جو ساری رائے دیا کرتا تھا. تو انٹرنل جو ہمارے لیبس ہیں وہ تو چل رہے ہیں اور اسی کی وجہ سے ٹیررزم ہو رہا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے. نہیں، ہم اپنا کیا حصہ ڈال رہے ہیں؟ میں بھی شہری ہوں، میں بھی منتخب ہوں. ہمارے میں نے بھی کس نے آپ کو اپنے ضلع میں بلایا؟ کسی ایس پی نے، کسی ڈی سی نے، کسی یا کمانڈر نے یا کور کمانڈر نے کس کو بلایا کہ ہمارے علاقے میں کیا ہو رہا ہے، کس پہ میٹنگ ہوا ہے؟ یہ تو پارلیمنٹ میں باتیں ہوتی ہے، پھر ادھر باتیں ہوتی ہے. میں چاہوں گا بریک پہ جانے سے پہلے جواب دے دیں پلیز. جی میں بالکل ایک حد تک تو میں ان کے ساتھ متفق ہوں کہ ود دی پیسج آف ٹائم ڈیکے آیا ہے. کوآپریشن فرام پبلک میں اور ڈپارٹمنٹس میں بھی، ورکنگ میں بھی آیا ہے کہ جو رپورٹنگ وغیرہ کا سلسلہ تھا وہ کمزور ہوا ہے. مگر جہاں تک اب کی صورتحال ہے، انہی برائیوں کو، انہی جو کوتاہیوں کو، یہی جو خامیاں پیدا ہوئی ہیں ان کو دور کرنے کے لیے اب شاید خان صاحب کے یہ علم میں ہے کہ نہیں، ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں ڈی پی اوز اور کنسرنڈ ISI اور ایون کنسرنڈ جو بھی وہاں آرمی کے GOC ہو، کور کمانڈر ہو، ریگولرلی ان کی میٹنگز ہوتی ہیں اور اس میں پارلیمنٹیرینز بھی ہوتے ہیں. No, not at all. میں تو یہی کہتا ہوں اگر وہ نہ ہو، اگر عوامی نمائندے نہ ہو، عوامی لوگ نہ ہو. پارلیمنٹیرین کی اب دیکھیں نا، پارلیمنٹیرین کی ایجنسیز کے ساتھ میٹنگ کوئی ایسا سچ ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے، پارلیمنٹیرین کی میٹنگ ہوتی ہے پولیس کے ساتھ ہوتی ہے. یہ جو 2 چیزیں ہیں بڑے اہم پوائنٹ ہیں کہ آپ عوامی نمائندے ہیں اور عوامی نمائندوں کو انٹرنل سیکیورٹی میں شامل کرنا چاہیے. کہیں تو لیبس ہے کہ حملے ہو رہے ہیں. اصل میں یہ بات تو سچ ہے کہ ہونا چاہیے. پارلیمنٹیرینز کا اس میں میٹنگ میں شامل ہونا چاہیے، لیکن یہ آج سے 5 سال پہلے بھی نہیں ہوا ہے اور یہ آج سے 10 سال پہلے بھی نہیں ہوا ہے. پچھلے 65-66 سالوں میں نہیں ہوا. پچھلے سالوں میں بھی نہیں ہوا ہے. اب وی ڈو وزٹ them.
ٹھیک ہے، ہم وزٹ کرتے ہیں، خود کرتے ہیں، لیکن ایز سچ کوئی میٹنگ اس طریقے سے جب سے اے پی سی کے یہ پرابلم شروع ہوئے ہیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے پارلیمنٹ کا وزن کم ہو گیا ہے. نہیں مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ جب سے اے پی سی جو میں دیکھیں یہ ان کیمرہ میٹنگز وہاں نہیں ہو سکتے. یہ سارے لوگ جو وہاں 2-2 لاکھ لوگوں کے ریپرزنٹیٹیو ہیں وہ سارے نہ سمجھ ہیں، وہ کریں لیکن کم اینڈ ٹاک ود اس آلسو. سر مجھے سب بریک پہ جانا ہے، صرف جواب دیں. جی سر، جو سیولینز کی کہہ لیں یا پارلیمنٹیرینز کہہ لیں، میٹنگ ہماری بھی میٹنگز ہوتی ہیں، لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ ہوتی ہیں. جیسے محرم کا کوئی مسئلہ، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہوتی، کوئی اور ایشوز ہوتے اس طرح کے، اس میں تو نیچرلی اس میں تو وہ تو ڈیفینیٹلی کرتے ہیں. لیکن جب یہ دہشت گردی کو لے کر جتنے واقعات ہیں جہاں بہت سارے چیزیں آپریشن ہیں جو کئی حساس اس میں دہشت گردی والے ایشوز جو ہیں وہ تقریباً ایسے ہیں کہ جس میں جو ایجنسیز ہیں ان کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو میٹنگز ہیں وہ ہوتی ہیں. اب کیا یہ ضروری ہے یا اس میں فائدہ ہے کہ یا یہ بھی دیکھنا ہو کیا قانون ہمیں اجازت دیتا ہے اس چیز کی نہیں دیتا. ناظرین، آج کا حملہ بڑا افسوسناک حملہ تھا پاکستان کی سلامتی پر، اس کو ہم حملہ قرار دیں گے. معصوم طالب علموں پر حملہ کیا گیا، دہشت گردوں کے عزائم کو، ناپاک عزائم کو خاک میں ضرور ملایا گیا، اور جو بروقت کارروائی میڈیا رپورٹس کے مطابق بتائی جاتی ہے، اور جو وہ لوکیشن ہے، ڈیفینیٹلی سراج صاحب بھی اس لوکیشن کو بہت اچھے سے جانتے ہیں، شاہ صاحب بھی اس لوکیشن کو بہت اچھے سے جانتے ہیں، بالکل دیہات میں ہیں اور آس پاس کھیت ہیں اس یونیورسٹی کے. اور وہ جو حملہ کیا گیا 4 دہشت گردوں کے ساتھ جو اسلحے سے لیس تھے، اور اس میں 20 شہادتیں ہوئیں. اور کیا یہ حملہ دہشت گردوں کی جانب سے کامیاب حملہ ہم کہیں گے یا نہیں کہیں گے، اور افغان بارڈر کتنا ضروری ہے، افغانستان سے ہونے والی جو دہشت گردی ہے اس کو کس حد تک روکنا ہوگا، اس پر ہم ڈسکس کریں گے لیکن ایک کمرشل بریک کے بعد.